अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम कहता हूँ सच में खुश आमदीद। मैं हूँ जावेद रियाज। हमारी खुसूसी दरख्वास्त के ऊपर पाकिस्तान से हमें लाइव ज्वाइन करेंगे ब्रिगेडियर सैयद गजनफर अली। मैंने गजनफर भाई के बे इंतहा प्रोग्राम देखे हैं पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर, और उसमें जो है गजनफर भाई जिस तरीके से गुफ्तगू करते हैं, मैं ये रस्मन एहतरामन हमें आदत है यहाँ पे भाई कहने की, तो हम ये उसमें बात करते हैं। कभी लोग एतराज़ भी कर सकते हैं कि प्रोफेशनल नहीं है, लेकिन ये मैं रिस्पेक्ट के तौर पे ये इस्तेमाल करता हूँ। तो गजनफर भाई, आपको मैं प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। और अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर, अस्सलाम वालेकुम जावेद भाई। जी, तो मैंने आपको ऊपर छोटा सा एक तारुफ कराया कि सैयद गजनफर अली ब्रिगेडियर रिटायर्ड, और मैंने आपको जो तलाश किया वो किया पाकिस्तान के मीडिया पे। में हम वॉच करते हैं क्योंकि हम वतन से हज़ारों मील दूर हैं, तो हमें बड़ा शौक होता है कि हम वतन अजीज़ से जुड़े रहें। तो वहाँ आप जैसे लोग जब खुशबुएं बिखेरते हैं और जब अपनी गुफ्तगू करते हैं और उस गुफ्तगू से कोई मतलब अख्ज़ किया जा सकता है, तो वो बड़ा अच्छा लगता है। वरना वो एक टाइम टाइम फिश होता है, चार लोग बैठे होते हैं और एंकर जो है ना बॉल इधर फेंकता है, कभी उधर फेंकता है, कोई बॉल छूट जाती है, कोई गोल में चली जाती है, उसका कोई माना खेज गुफ्तगू नहीं, नताइज नहीं होते। लेकिन मैंने आपकी गुफ्तगू में देखा कि आप बड़ी फर्म बात करते हैं, आपकी अदायगी बहुत अच्छी है, और वो बड़े अच्छे। मैं ज़ाती तौर पे, मैं अब हमारे नाज़रीन फैसला करेंगे कि हमारा इंतखाब कितना सही है। हर हफ्ते नाज़रीन के प्रोग्राम आप देखेंगे सैटरडे दिन के 1 बजे, और ये बड़ा ऑड टाइम है गजनफर भाई के लिए कि वहाँ पे रात के 11 बजे होंगे। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान से मोहब्बत, वतन से मोहब्बत, ये उनका कर्ज है हमारे ऊपर, और आप इसको ऐसे उतारेंगे कि आप इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। हमारे नंबर भी चल रहे हैं। अभी टेलीफोन लाइंस बंद हैं, लेकिन उसके बाद हम ये टेलीफोन लाइंस भी खोलेंगे। जी, पाकिस्तान की सियासी तारीख सही या गलत, मैं इस पे बात नहीं बस करना चाहता। सियासतदानों की हुक्मरानी, फौज की हुक्मरानी, ब्यूरोक्रेसी की मिली जुली हुक्मरानी, मीडिया का किरदार, अदलिया का किरदार। तो पहले अपना तारुफ कराइए डिटेल, फिर हम पे सवाल भी करेंगे। जी गजनफर भाई। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने कुछ ज़्यादा कह दिया मेरे बारे में। मैं मीडिया से मेरा ताल्लुक़ तो नहीं रहा। मैं तो आपको पता है आर्म फोर्सेस में नौकरी की और जी काफ़ी लंबा अरसा की। लेकिन उस दौरान जी सर्विस के दौरान कोई अल्लाह ताला ने चांस ऐसा दिया, मेहरबानी ऐसी थी, खुदा ताला का करम था कि मैं बहुत इम्पोर्टेंट अपॉइंटमेंट्स पे, बहुत सेंसिटिव अपॉइंटमेंट्स पे रहा, जी जी जिनके पे रहते हुए मुल्क की ये जो पॉलिसी साज अदारे हैं या पॉलिसी मेकिंग जो है, या जो पाकिस्तान की, जैसे आपने अर्ज किया, सियासत या जो हमारे डिफेंस रिक्वायरमेंट्स हैं या जो आपकी अंदर की जो चीज़ें होती हैं, उनको जानने का बहुत मौका मिला और उनसे बहुत सीखा। फिर मैंने एमएससी की डिफेंस स्ट्रेटजी की स्टडीज़ में, तो उसमें बहुत पढ़ा और चीज़ें रखी। तो उन चीज़ों को अपने साथ रखते हुए फिर ज़रूरत ये महसूस की कि जी वो जो चीज़ें हैं, जब आप सिविल में, और फिर मैं सिविल गवर्नमेंट में भी आई रिमेन सेक्रेटरी विद एट अ वेरी क्रिटिकल टाइम, जो पाकिस्तान में ज़ल्ज़ला आया था, तो उस ज़माने में सेक्रेटरी रिलीफ एंड क्राइसिस मैनेजमेंट था। तो हम वर्ल्ड दुनिया के कुछ अदारों के साथ काम कर रहे थे। फिर हमने पंजाब में एक रिलीफ जबरदस्त। डिपार्टमेंट बनाया था, जो मेरे निकलने के बाद सियासत की नज़र हो गया। हालांकि उसका वर्ल्ड बैंक पे लीन था, काफ़ी उसके अंदर वो है, दुनिया मदद करने को तैयार थी, कोई रिएक्शन फोर्सेस रेज करने को तैयार थी। लेकिन आपको पता है पाकिस्तान में कि दुख की बात है कि एक जो लीडर होता है वो कोई फैसला करता है तो दूसरा आने वाला उस फैसले को एनल कर देता है, क्योंकि वो कहता है कि नहीं, ये मेरी सियासी प्रायोरिटीज़ में नहीं बैठता। मुल्क की प्रायोरिटीज़ जो है उनको नज़र में रखना, प्रायोरिटी जो है वो प्रेफरेंस नहीं होती हमारे यहाँ। दुख की बात है, ये मुख्तलिफ सियासी अदवार में मुख्तलिफ सियासी लीडर्स के साथ ये प्रॉब्लम रहा। तो वो फिर उसमें उन चीज़ों को जब हम, तो उस ज़माने में मैंने रिस्क मैनेजमेंट बहुत पढ़ी। जैसे पाकिस्तान में फॉल्ट लाइंस बहुत ज़्यादा हैं ज़लज़ले की, और दुनिया में फिर उसके हिसाब से कुछ कोर्सेज भी, वर्कशॉप भी अटेंड की। तो ये तमाम थी जिसने एक इंसाइट दी बहुत सारी चीज़ों की। फिर मैं कोशिश ये की कि जब मीडिया में मुख्तलिफ अपना इंटरनेशनल रिलेशंस पे या
پھر میں کچھ پڑھاتا رہا انٹرنیشنل ریلیشنز مختلف کچھ یونیورسٹیز میں یہاں پہ، پھر یہاں پہ کچھ ایسی یونیورسٹیز ہیں جو سی ایس ایس کے لیے لوگوں کو ٹرین کرتی ہیں، وہاں وزٹنگ فیکلٹی پہ طور پر ہے۔ تو پھر کوشش یہ کی کہ جو چیزیں ہیں ان کو تھیری کے بجائے، مطلب تھیری میں تو آپ ایک فارمولا پڑھ لیتے ہیں، لیکن اس کو پریکٹیکل میں کس طرح کنورٹ کرنا ہے، اس کی پریکٹیکل مینیفیسٹیشن کیا ہونی چاہیے جو آپ کے معروضی حالات سے لنک ہو، کیونکہ حالات کبھی سٹیٹک نہیں رہتے۔ جو 1947 میں پاکستان میں امریکہ میں جو حالات تھے وہ 73 میں نہیں تھے، وہ 73 میں جو تھے وہ 80s میں نہیں تھے، جو 80s میں تھے وہ اب 2023 میں نہیں ہے۔ ایشوز چینج ہوتے ہیں، حالات چینج ہوتے ہیں، تناظر چینج ہوتے ہیں، آپ کے انٹرنیشنل ریلیشنز چینج ہوتے ہیں، آپ کی انٹرنل ڈائنامکس چینج ہوتی ہیں، آپ کی سیکیورٹی پریفرنسز چینج ہوتی ہیں، آپ کے ڈیفنس کیپیبلٹیز چینج ہوتی ہیں، ٹیکنالوجیکل انوویشن آتی ہے۔ ان تمام چیزوں کو ان حقیقتوں کے حساب سے اگر ہم کمپیئر کریں گے تو پھر ہم کسی رزلٹ پہ پہنچ سکتے ہیں، اور اس پہ پہنچ کے پھر اب آگے کا لائے عمل جو ہے وہ پھر تیار کیا جا سکتا ہے۔ جیسے ہمیں جب پڑھاتے ہیں تو اس میں ایک چیز فوج میں یہ کہا کرتے تھے، جب بھی آپ نے کوئی پرابلم کو اسیس کرنا ہے، چاہے وہ آپریشنل ہے، چاہے وہ ایڈمنسٹریٹو ہے، چاہے وہ سیکیورٹی ہے، تو پہلے اس کے آبجیکٹیو سیٹ کریں، پھر اس کا اسکوپ سیٹ کریں، اس کو آبجیکٹیو سیٹ کریں، اگر وہ آپریشنل ہے تو اس کی تھریٹ پرسیپشن سیٹ کریں، اس کے حساب سے پھر آپ جواب نکالیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جواب نہیں۔ جو ہم نے سیکھی تھی، تو کوشش کرتے ہیں ان کی کوئی امپلیمنٹیشن جو ہے وہ پریکٹیکل طریقے سے لوگوں کو پیش کی جا سکے۔ تو یہ جو آپ کی یہ جو پروفیشنل جو آپ نے بتایا ٹریننگ، یہ تو پوری لائف کے اندر یہ تو آپ کو ہر جگہ کام آئے گا، آپ کی یہ پریکٹس کہ پہلے آپ سوچیں، اس کا علائم عمل بنائیں، پھر آپ اس کو پریکٹیکل کریں۔ لیکن بڑی امپورٹنٹ آپ نے بات کی انٹرنیشنل مینجمنٹ پڑھنا یا انٹرنیشنل ریلیشنز کو سمجھنا اور اس میں اپنی ایکسپرٹیز کو بڑھانا، تو آپ جو ملکوں کے مابین جو تعلقات ہیں آپ ان کو بھی سمجھ سکتے ہیں، سینسٹیویٹی کیا ہے، کس ملک کی جغرافیائی اہمیت ہے، کس ملک کی تاریخی اہمیت ہے، کس ملک سے آپ کی معاشی اہمیت ہے، آپ اس پہ بھی بات کر سکتے ہیں۔ ایک جو امپورٹنٹ بات میں آپ سے کرنا چاہ رہا تھا وہ آپ نے استعمال کیا کہ آپ سیکٹری تھے ریلیف جو وہاں پہ آتی تھی یا امداد جو آئی تھی کشمیر کے زمانے میں، تو اس میں جو یہ امبزلمنٹ ہے، یہ رپورٹ کے برٹش کے کئی جو ادارے ہیں یہاں پہ ویسٹرن میں، انہوں نے اس کو رپورٹ کیا کہ پاکستان میں امبزلمنٹ انہیں ملی یا انہوں نے محسوس کی، انہوں نے اس کو ڈاکومنٹڈ کیا نہیں کیا یہ اتنا تو ہمیں نہیں پتا، لیکن میڈیا رپورٹس کے حوالے سے ہے۔ تو یہ کتنا مطلب ایز اے سیکٹری جب آپ ان چیزوں کو ڈیل کرتے ہیں تو کتنی شرمندگی کا احساس ہوتا ہے؟ اصل میں ایک چیز آپ سے پاک، جب ہمارے ہاں آپ کو یاد ہے زلزلہ آیا تھا، اور بڑا سیریس زلزلہ آیا تھا، جی جی اور اس وقت پاکستان میں کوئی ایسا ریلیف ڈپارٹمنٹ تھا نہیں، تو اس وقت جو تھا چیز نہیں۔ مینج کی گئی تھی میجر، وہ آرمی نے مینج کی تھی، اور اس کے لیے ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی باقاعدہ بنائی گئی تھی۔ تو اس وقت کے حساب سے تو میں یہ ایک وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ جو امداد آئی، وہ چونکہ آرمی کی امبریلا کے اندر، میں اس وقت ریلیف ڈپارٹمنٹ میں نہیں تھا، میں نے اس زلزلے کے بعد یہ احساس اجاگر ہوا صوبوں میں کہ آپ کو ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز بنانی چاہیے۔ مینجمنٹ جی تو جی وہ اس کے بعد، لیکن میں ایک چیز آپ کو بڑی وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ جو امداد زلزلے کے دوران آئی، جس کو فوج نے مینج کیا، اور اس کی ڈسٹریبیوشن، اس کی سیگریگیشن، اس کی کلیکشن، اس کی پریزرویشن، وہ تمام کی تمام جو ہے وہ فوج کے مختلف اداروں کی ذمہ داری تھی، اور وہ پھر ٹھیک ڈسٹریبیوٹ ہوئی ان علاقوں میں جن علاقوں میں زلزلہ آیا تھا۔ جیسے ایک بہت زیادہ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے آپ کی پہاڑی علاقوں میں جو گھر بنتے ہیں، آپ کو پتہ ہے، آپ نے امریکہ میں بھی دیکھا ہوگا، تو ان کی جی چھتیں جو ہوتی ہیں وہ پرمنٹ، وہ اسٹیل وہ نہیں ہوتی، وہ چادروں سے بنائی کیروگیٹڈ شیٹس جو ہوتی ہیں ان سے زیادہ بنائی جاتی ہیں، لکڑی سے بنائی جاتی ہیں۔ تو اس زمانے میں، جس زمانے میں امداد تقسیم ہوئی، تو اس کے بعد پھر پنجاب میں یہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی بنی تھی، اور پھر ان گھروں کو جہاں پہ ضرورت تھی ہم وہاں پہ ان کو یہ جو اپنا ریلیف کا سامان اور اس کے ساتھ ساتھ جو اپنا کنسٹرکشن کا سامان ہے وہ پرووائڈ کرتے تھے۔ زلزلے کے دوران ٹھیک میں نے اس چیز کو دیکھا ہے، کیونکہ ہم ریلیف ورک میں انوالو تھے، کہ وہاں کوئی اس قسم کی مینیپولیشن
اللہ کا شکر ہے کی نہیں گئی، اور اس کے بعد بھی جتنی چیزیں ہوئیں وہ صوبوں کی طرف سے ایک سموتھ طریقے سے ہوئیں. چودھری پرویز لائی کی اس وقت گورنمنٹ تھی پی ایم ایل کیو کی پنجاب میں. لیکن جو چیز آپ نشاندہی کر رہے ہیں وہ ہے وہ جو پچھلے دنوں یو کے میں کیس ہوا تھا، جس میں وہ کہتے تھے کہ ہم نے کوئی 10 بلین جو ہے پنجاب کو دیے تھے جب شہباز شریف جی کی حکومت تھی. اور اس کے اوپر سوال اٹھائے گئے تھے کہ جی وہ جو ہے ان لوگوں تک نہیں پہنچی جن لوگوں تک ان کو پہنچنا چاہیے تھا. تو وہ پھر درمیان میں اس معاملے کو یو کے میں ہی حشب کر دیا گیا. لیکن یہ ہے کہ جو سوال اٹھایا گیا تھا وہ اس سوال میں بہت ساری جان تھی. اور پاکستان میں ٹینڈنسی ابھی I'm sorry to say but I have to say کہ جب یہ زلزلہ یہ جو فلڈ ابھی آیا ہے، اس فلڈ کے دوران کچھ ایسے واقعات وقوع پذیر ہوئے ہیں جس میں کچھ لوگوں کے گھروں سے، جس میں کچھ گورنمنٹ آفیشلز تھے، کچھ اپنا ٹاؤن کمیٹی کے چیئرمین تھے، کچھ میئر تھے، کچھ میونسپل، انہوں نے وہ چیزیں ان کے اپنا میں ان کا نام تو نہیں لینا چاہوں گا لیکن ان کے ڈیروں سے، ان کے ویئر ہاؤسز سے، ان کے جگہوں سے یہ سامان ضرور نکلا ہے. لیکن یہ جو ہے جی گورنمنٹل لیول پہ نہیں تھا. یہ جیسے میں فرض کرے مجھ پہ اعتبار کر کے کوئی مجھے سامان دے دے کہ میں نے یہ اپنے گاؤں میں جا کے تقسیم کرنا ہے، اور میری نیت جو ہے وہ صاف نہ ہو، اور میں جا کے اس کو رکھ لوں کہ جی کل جا کے اس کو بازار میں بیچوں گا، تو وہ یہ نہیں کہ اور کہ یہ کوئی مجھے اس لیے دے رہا ہے کہ تم جا کے بازار. تو یہ جو سوسائٹی کے جو اپنا کالی بھیڑے ہیں، یہ تو آپ کو پتہ ہے ہمارے ہاں سوری ٹو سے لیکن ہمارے کافی اداروں میں موجود ہیں، اور ہمیں لسٹ ہمارے ہاں بہت زیادہ ہے، لالچ بعض لوگوں میں ہے، کرپشن کا ٹینڈنسی بعض لوگوں میں ہے. تو یہ چیزیں اس فلڈ میں نظر آئی ہیں. اور اس سے پہلے جو آپ نے جس کی مثال دی، یو کے کی مثال دی، اس کے اندر بھی کوئی نہ کوئی حقیقت ضرور ہے، لیکن چونکہ اس کی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی تو اس لیے اس کو میں کوئی کنکلوسیو بات اس کے اوپر میں آپ کو نہیں کہہ سکوں گا. جی کیونکہ بڑا اچھا موقع ہے، ہم آپ سے بات کر رہے ہیں اور ہمارا پروگرام کا ٹائٹل بھی ہے کہتا ہوں سچ. تو میری بھی پوری کوشش ہوگی کہ میں وہ سوال آپ سے کروں جس کا آپ سچ جواب دے سکیں. آلدو کہ ہماری بہت ساری مجبوریاں بھی ہوتی ہیں، لیکن انڈر دا کارپیٹ آپ ہر چیز کو نہیں لے جا سکتے. جب ملک اور تاریخ لکھی جائے گی تو ضرور اس کے لیے کہیں نہ کہیں ہمیں جواب دہ ہونا پڑے گا، نہیں تو ہمیں اپنے ضمیر کے ساتھ جواب دینا پڑے گا. جیسے کہ اب پاکستان کی سیاسی تاریخ کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. لیٹس ٹاک اباؤٹ پاکستان کے سیاستدانوں کی حکمرانی. تو آپ جو پاکستانوں کی جو سیاستدانوں کی حکمرانی ہے، اب اس میں وہ ہمیشہ یہ بات کی جاتی ہے کہ جی فوج کا انٹرفیرنس، فوج کا فلانا. پاکستانی دنیا کی، پاکستان کی ہم بات ہی نہیں کرتے. دنیا میں جو بھی ممالک آج آزادی سے سانس لے سکتے ہیں ان کی ذمہ داری ان کی فوج کے اوپر عائد ہوتی ہے، سیکیورٹی کی ذمہ داری. اسلام میں تو یہ کانسیپٹ نہیں تھا، لیکن موجودہ دنیا میں اب تلواروں کا زمانہ نہیں ہے. تو اب تو بہت ترقی کر گئی ہے، تعلیم، آپ کی ریسرچ، R&D جو زیرو ہے ہمارے یہاں. سیاستدانوں کی حکمرانی وہ بلیم کر دیتے ہیں فوج کی طرف. فوجی حکمران جب آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سیاستدانوں کی نااہلی کی طرف. فیصلہ کرنے والے ہم نہیں ہیں کہ ہم اس کو صحیح اور غلط نہیں ثابت کرنا چاہتے. میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنا، کیونکہ آپ اتنے اہم اسائنمنٹ پر رہے، تو تھوڑی سی آپ اس کے اوپر گفتگو کریں. لیٹ سے 1947 سے 1956 کہ جب پہلا آئین پاکستان کو دیا گیا، تو وہ بھی جو ہے 1956 کا، تو 23 مارچ منانا شروع کیا گیا. تھوڑا سا ہم اس سیاسی گفتگو کریں اس کے اوپر. ہمیں میرا خیال ہے ہمارے پاس ایک بریک کا بھی ٹائم ہے، تو اگر ہمارے پاس تھوڑا سا وقت ہے تو ہم اس سے بات کرتے ہیں، ورنہ ہم آپ سے یہ گفتگو جاری رکھیں گے اس مختصر سے کمرشل بریک کے بعد.
नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। कहता हूँ सच इस प्रोग्राम का उन्वान है, और हमारे साथ हमारे मुस्तकिल मेहमान होंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गजनफर अली, डिफेंस एंड पॉलिटिकल एनालिस्ट। उनसे हम गुफ्तगू कर रहे थे पाकिस्तान की सियासी तारीख के हवाले से। गजनफर भाई, प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। वेलकम सर। मैं आपसे मैं बात कर रहा था कि हम सियासी तारीख के हवाले से गुफ्तगू करें, तो 1947 से 1956 का हमने पीरियड रखा, लेकिन आपकी ग्रेजुएशन आपने किस सन में की थी, ताकि थोड़ा सा हमें उसका अंदाजा हो। मैंने सर 2000 मैंने 19 भी अपना बीएससी मैंने किया था 1971 में, एंड राइट, एंड देन आर्मी फिर आपने। देन आई डिड माय मास्टर्स इन 2003। जब मैं फौज में आने के जी बाद जी फिर मैंने यहाँ पे किया था जी जी। हाँ, किया था मैंने। हम्म। तो फौज में कब से कब तक थे आप जी? सर मैंने एक्चुअली आई ज्वाइन आर्मी, मैंने जो आर्मी ज्वाइन की थी 1971 की वॉर के बाद 72 में, वॉर और के वॉर बाद, वाज द वाह। बेसिक रीजन वाज फॉर मी ज्वाइनिंग द आर्मी। क्योंकि मैंने जी वो अमूमन तो लोग एफएससी के बाद आर्मी ज्वाइन करते हैं, हाँ, लेकिन मैं कुछ मैंने आपके इंटरव्यू में सुना है ये बात। जी, जो मैं चूंकि पढ़ना वो- पढ़ाना चाहता था, कुछ मेरा इंटरेस्ट था कि मैं एमएससी केमिस्ट्री मुझे बड़ी अच्छी लगती थी, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, फिजिकल केमिस्ट्री, तो आई वांटेड टू डू वाह। एमएस। तो मैं कंटिन्यू, लेकिन फिर वो 71 की वॉर हो गई तो ईस्ट पाकिस्तान से चला गया। तो हम चूंकि यंग थे तो हमारे अंदर वो जज्बात बेदार हुए जज्बा जिहाद। वतनियत के, तो हमने कहा जी अब हमने जी। फौज में जाना है। तो आई ज्वाइन आर्मी आफ्टर बीएससी, जो नॉर्मली अमूमन ओ, लोग एफएससी के बाद ज्वाइन करते हैं। तो बस फिर उसके बाद फौज में तो आपको पता है फिर बीएससी ऑनर्स की अपना यहाँ पे भी किया, फिर उसके बाद एमएससी डिफेंस एंड स्ट्रेटजी स्टडीज़ की, बहुत सारे कोर्सेज किए, और मैं इन्फेंट्री में कमीशन हुआ था। और इन्फेंट्री आपको पता है पैदल फौज होती है, तो जी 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 उसमें हमने पाकिस्तान की तकरीबन आप कह लें कराची से लेकर खैबर तक तमाम इलाकों में नौकरी की, और पैदल नौकरी की, बहुत सारे चैलेंजेस से गुजरे। जब मैं आया तो पाकिस्तान में वो इंसर्जेंसी हुई थी बलूचिस्तान में, आपको याद होगा भुट्टो साहब की गवर्नमेंट, जब भुट्टो साहब के अकबर टाइम में, बुगटी जी को जी हटाया जी गया था। जी हाँ, जी हाँ, तो जी। वो 2 साल तक उधर मुंतखब गवर्नमेंट जी उस तोड़ी गई इंसर्जेंसी, थी जी। जी जी, तोड़ी गई थी। तो बलूचिस्तान में गवादर से लेके और मामान, डेरा बुगटी, फाजिल चल, कहान, ये सारा इलाका, कलात, सुराब, सोरो, खसदर, ये तमाम इलाका पैदल घूमा। और फिर मैं डेजर्ट जी में बहुत रहा, पूरा डेजर्ट तकरीबन पाकिस्तान का देखने का। पाकिस्तान बहुत वर्सेटाइल कंट्री है, इट्स अ ब्यूटीफुल कंट्री। जी इसकी कंट्री साइड जो है वो सिर्फ जब तक आप जाएं ना, वैसे तो लोग पाकिस्तान में प्रॉब्लम बहुत पेश करते हैं, लेकिन पाकिस्तान की खूबसूरती आपको पाकिस्तान में आके नज़र आती है। फिर जी नदर्न एरियाज में रहे, कश्मीर में बहुत रहा, और ऐसी ऐसी जगहें हैं कि आप स्विट्जरलैंड को भूल जाएंगे। इफ़ यू गो टू नदर्न एरिया, इफ़ यू गो टू नारान, कागान से ऊपर जाएं, कलाम जाएं, जी जी मालम जब्बा जाएं, आप बाग सेक्टर में जाएं कश्मीर पाकिस्तान के, आप हाजी पीर पास है पाकिस्तान में, एक उधर जाएं, गलियार। तो ये बहुत खूबसूरत इलाके हैं। तो अल्लाह ने, मैं शुक्र अदा करता हूँ अल्लाह ताला की ज़ात का कि मुझे यहाँ नौकरी करने का मौका मिला। मैंने 2 यूनिट्स कमांड की, दोनों मैंने बॉर्डर्स पे कमांड की। एक मैंने अपना जबरदस्त। पुंछ बॉर्डर पे कमांड की, एक मैंने, तो अच्छा मतलब आई थिंक आई मेड अ गुड डिसीजन ऑफ ज्वाइनिंग द आर्मी। इट वाज वेरी जय चैलेंजिंग, हिंद साहब। वेरी डिमांडिंग, बट इट वाज वेरी एजुकेटिव आल्सो, एंड इट गेव अ लॉट ऑफ जी एजुकेशन, लॉट ऑफ ओपनिंग। बाहर को मतलब कोर्सेज भी किए, बाहर विजिट्स भी किए। वो एक एडिशन आपको चीज़ें, मैं सेंटकॉम जाके आपको पता चला कि अफगानिस्तान की जंग किस तरह लड़ रहा है अमेरिका। फिर रैंड में जाके पता चला कि उनके थिंकिंग क्या चीज़ें। तो इन चीज़ों ने एडिशनल आपके अंदर एक जी सोच को। जी। इसमें जो बात है बड़ी ज़रूरी जो आपसे करने की या समझने की है, वो ये है कि जब हम लोग मतलब किसी भी फौजी से बात करते हैं तो हमेशा से एक ये होता है कि एक बड़ा इंस्पिरेशन होता है, एक बड़ा उनके अंदर जज्बा देखने को मिलता है।
اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر جب ہم سیاسی طور پہ آ جاتے ہیں تو پھر اس میں ایک سیاست شروع ہو جاتی ہے. لیکن ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم جب بھی بات کرتے ہیں تو ہمیشہ پاکستان کی جو سیاست ہے، جو پاکستان کی ہسٹری ہے، یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ میں نے جیسے بات کی تھی پروگرام کے آغاز میں بریگیڈیئر صاحب سے کہ جس بھی ملکوں میں فوج ہوتی ہے وہ اس ملک کے تحفظ کی ضمانت ہوتی ہے، اور فوج عوام کے تعاون کے بغیر نہیں کامرانی حاصل کر سکتی. چند لوگ اگر کسی ادارے میں خراب ہوتے ہیں تو وہ پوری من حیثیت فوج اس کو بدنام نہیں کیا جا سکتا. بریگیڈیئر غضنفر علی ہمارے مہمان تھے. پروگرام تھا کہتا ہوں سچ، یہ انٹروڈکٹری پروگرام تھا. آپ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں 1-800-702-4302 پر. اپنی رائے مشورہ دیجیے گا، سوال دیجیے گا. واٹس ایپ نمبر پہ بھی آپ میسیج چھوڑ سکتے ہیں 7738285126. اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی سیٹرڈے 1 بجے انشاءاللہ. خدا حافظ.